बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम। ये है प्रोग्राम दूसरा रुख और मैं हूँ आपकी मेज़बान मदीहा आबिद अली। नाज़रीन, ऑपरेशन बुनियानुल मरसूस और मार्का हक के बाद भारत और अमेरिका का जो 50 साला स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप का बयानिया है वो कागज़ की कश्ती की तरह पानी में डूब गया है। दूसरी जानिब भारत और चीन का तनाज़ा, जिसकी असल कहानी तिब्बत के बर्फीले पहाड़ों में छिपी है। तिब्बत और लद्दाख का ये तनाज़ा बॉर्डर तक महदूद नहीं बल्कि पूरे खित्ते की बिसात यहीं पर बिछी है। आज अपने प्रोग्राम दूसरा रुख में इसी बयानिए पे बात करेंगे। बज़ाहिर तो भारत ये कहता है कि उसकी चाइना के साथ बेहतरीन पार्टनरशिप चल रही है, लेकिन दूसरी जानिब जो हिमालय की साइट्स हैं वहाँ पर हवाई अड्डे, सड़कें और जो रेलवेज़ हैं उनका जदीद मिलिट्री तर्ज पर डेवलपमेंट का काम क्यों चल रहा है। आइए प्रोग्राम दूसरा रुख का आगाज़ करते हैं और प्रोग्राम में खुशामदीद कहते हैं अहमद हसन अल-अरबी, जो कि बैनुल-अक़वामी अमूर के माहिर हैं, दिफाई तज्ज़ियाकार हैं, किसी तारुफ के मोहताज नहीं हैं। हमारे प्रोग्राम में यूथ ने हमें ज्वाइन किया है। नाज़रीन, हमेशा की तरह हम अपनी आबादी के इस 64% हिस्से को ज़रूर मदऊ करते हैं ताकि इनके जहनों में जो सवाल हों वो हमारे प्रोग्राम में शामिल हो जाएं और उनके जवाबात हम दे सकें। आइए डॉक्यूमेंट्री मुलाहिज़ा फरमाते हैं जो कि अहमद हसन अल-अरबी और उनकी टीम ने तरतीब दी है, देखिएगा। नाज़रीन, कहा जाता है कि दुनिया की सबसे पेचीदा गेम अगर कोई है तो वो डिप्लोमेसी है। बज़ाहिर मुस्कुराते हुए चेहरे, खुश इखलाक सलाम और एक दूसरे के साथ गर्मजोशी से हाथ मिलाते हुए वज़राए ख़ारजा, लेकिन इन सब के पीछे छुपी होती है एक ऐसी खामोशी, एक ऐसी जंग, एक ऐसी टसल जिसे आम आंख नहीं देख पाती। चेहरे हंसते हैं लेकिन असल कहानी अक्सर बिल्कुल मुख्तलिफ होती है। आज यही डिप्लोमेटिक एंडेवर्स आप देख रहे हैं भारत और चीन के मामलात में, भारत और चीन के ताल्लुकात में। लेकिन सवाल ये है कि क्या वाकई भारत और चीन के ताल्लुकात बेहतर हो रहे हैं? क्या भारत चीन को एक स्ट्रेटेजिक एलाई के तौर पर देख रहा है? क्या भारत ने अमेरिका को पीछे धकेल कर चीन को अपना नया पार्टनर बनाने का फैसला कर लिया है? क्या चीन इस फैसलों में भारत के साथ है? लेकिन अगर ये सब कुछ इतना अच्छा है जैसा आपको नजर आ रहा है, जैसा आपको इंडियन मीडिया बता रहा है, या जैसा आपको इंडियन अखबारात में पढ़ने को मिल रहा है, या मोदी के चाइना के विजिट्स को देख के लग रहा है, तो फिर जरा सोचिए कि वो तिब्बत जिसकी बर्फानी चोटियां, जहां सांस लेना भी मौत को आवाज देने के मुतरादिफ है, जहां की जमीन दुनिया की सबसे खतरनाक मिलिट्री टेरेन में से एक समझी जाती है, वहां आखिर क्या खेल खेला जा रहा है जो आम आदमी की आंख से ओझल है? क्या इन मुस्कुराहटों के पीछे जियोपॉलिटिकल रीशेपिंग छुपी हुई है? चाइना आखिर तिब्बत में कर क्या रहा है? क्या बड़ा ऐसा हो रहा है तिब्बत में जिससे पूरे खित्ते की आने वाली तकदीर के फैसले किए जाएंगे? पिछले 3 महीनों में दुनिया की सियासत का नक्शा हिला देने वाली ऐसी जियोपॉलिटिकल डेवलपमेंट सामने आई हैं जिन्होंने पूरे खित्ते को हिला के रख दिया। सबसे पहले पहलगाम का फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन और इसके फौरन बाद भारत की तरफ से पाकिस्तान पर हमला। भारत ने इस जंग को ऑपरेशन सिंदूर का नाम दिया, लेकिन पाकिस्तान ने इसको भरपूर जवाब दिया ऑपरेशन बुनियानुल मरसूस और मार्का हक के जरिए। ये लम्हा तारीख में पहली दफा आया जब 2 एटमी ताकतें आमने सामने आईं और एक बाकायदा कन्वेंशनल वॉर लड़ी। नतीजा ये निकला, भारत को नाकाबिले तलाफी नुकसान उठाना पड़ा। भारत की मिलिट्री यूनिटी जमीन बोस हो गई। सियासी अदम इस्तेहकाम ने मुल्क को अपनी लपेट में ले लिया। भारत की फॉरेन पॉलिसी एकदम से बिल्कुल नोज डाइव करके जमीन पे लग गई। और फिर इसके साथ साथ एक बहुत बड़ा झटका भारत को तब लगा कि जब भारत का सबसे बड़ा एलाई अमेरिका भारत के खिलाफ खड़ा हो गया। अमेरिका ने ना सिर्फ भारत को आड़े हाथों लिया बल्कि इस पर कड़ी पाबंदियां, जिसको आप सैंक्शंस कह सकते हैं या टैरिफ्स कह सकते हैं, वो भी आयद कर दिए। इन टैरिफ्स के नतीजे में भारत की मईशत का पहिया लड़खड़ाने लगा। टेक्सटाइल और फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री पर 50% टैरिफ लगा दिया गया और रिसर्च रिपोर्ट्स के मुताबिक भारत को आने वाले दिनों में अरबों डॉलर्स का नुकसान बर्दाश्त करना पड़ेगा। भारत कभी सोच भी नहीं सकता था कि डोनाल्ड ट्रंप खुलकर पाकिस्तान के बयानिए को, पाकिस्तान के नैरेटिव का इस तरीके से साथ देगा और भारत पर पाबंदियां लगाएगा। याद रखिए, भारत की ट्रेड, मईशत, रेमिटेंसेस का बड़ा हिस्सा अमेरिका पर मुनहसर। दहाइयों से भारत ने अपने आप को चीन का काउंटर बैलेंस और मगरब का स्ट्रेटेजिक पार्टनर पेश किया है, लेकिन ये सारा बयानिया जिस पर भारत ने 50 साल मेहनत की, कागजी महल की तरह बिखर गया। नाजरीन, भारत और चीन के तनाज़े की असल बुनियाद
तिब्बत से जुड़ी है। जब 1950s में चीन ने तिब्बत पर कब्जा किया तो भारत का, जो चाइना और भारत के दरमियान में जिसको भारत बफर जोन कंसिडर करता था, वो ख़त्म हो गया और आने वाले बरसों के लिए नए बॉर्डर तनाज़े की बुनियाद रखी गई। 2018 का डोकलाम बहरान और फिर 2020 की गलवान वैली की झड़प ने इन मुआहिदों की कमज़ोरी, इनकी हकीकत बिल्कुल आश्कार कर दी। गलवान में कई भारतीय फौजी मारे गए और कहते हैं चीन को भी कुछ जानी नुकसान हुआ। इसके बाद से बॉर्डर पर फौजी तैनाती बढ़ गई और चीन ने अरुणाचल प्रदेश पर एक दावा दोहरा दिया। यूं कहा जा सकता है कि तिब्बत और लद्दाख का ये तनाज़ा सिर्फ बॉर्डर तक महदूद नहीं है, बल्कि पूरे खित्ते की जियोपॉलिटिकल बिसात यानी ग्रैंड चेसबोर्ड को हिला देने वाला सबसे बड़ा फ्लैश पॉइंट भी बन सकता है। लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल की कुल लंबाई तकरीबन 3488 किलोमीटर है। ये 3 बड़े हिस्सों में तकसीम है। मशरकी सेक्टर अरुणाचल प्रदेश और सिक्किम के इलाके, चीन इन तमाम इलाकों को जनूबी तिब्बत कहता है। मगरबी सेक्टर लद्दाख और अक्साई चीन का इलाका है और वस्ती सेक्टर हिमाचल प्रदेश और उत्तराखंड के पहाड़ी इलाके हैं। चीन ने अपनी डेवलपमेंट के तहत नेशनल हाईवे 219G को जिनजियांग से तिब्बत तक जदीद तरीन फौजी कॉरिडोर में तब्दील कर दिया। इसी तरह चीन ने G315 जो जेनिंग और काश्गर के दरमियान में रोड है और G318 जो शंघाई तिब्बत नेपाल सबसे लंबी शाहराह है जिसकी लंबाई 5500 किलोमीटर के करीब है, इस सड़क को भी फौजी नकलो हरकत के लिए रीइंफोर्स किया गया। इन हाईवेज को फौजी स्ट्रेटेजिक बैकबोन कॉरिडोर्स में तब्दील किया जा रहा है। अहम हवाई अड्डे तिब्बत और सिंकियांग में जो भारत की सरहदों के करीब है। शिगास्ते हैपिंग एयरपोर्ट इब्तिदा में सिविल एयरपोर्ट था, बाद में PLA एयरफोर्स के अंदर इसको तब्दील कर दिया गया। इसी एयरपोर्ट के ऊपर J-11 और Su-27 तैयारे ऑपरेशनल होते हैं। इसके साथ साथ इस एयरपोर्ट के ऊपर सर्फेस टू एयर SAMs, मिसाइल बैटरीज और हेलीकॉप्टर पैड्स भी मौजूद हैं। नागारी गुंसा एयरपोर्ट, ये प्योंगोंग लेक से तकरीबन 200 किलोमीटर दूर है और सरहदी झड़पों के वक्त इसकी स्ट्रेटेजिक अहमियत दोगुनी हो जाती है। लहासा गोंगार एयरपोर्ट सबसे बड़ा सिविल मिलिट्री डुअल यूज एयरपोर्ट। 2021 में यहाँ नया टर्मिनल और रनवेज तामीर किए गए जिनका सिर्फ और सिर्फ मकसद ये था कि चाइनीज़ एयरफोर्स को फैसिलिटेट किया जाए इंडिया के कॉन्टेक्स्ट में। होटान एयरबेस जिनजियांग में पुराना एयरबेस है, लेकिन अगेन 2020 के बाद इसके ऊपर ड्रोन हैंगर से लेकर जदीद एयरफोर्स इक्विपमेंट और इसको फाइटर जेट्स के लिए अपग्रेड किया गया। फिर उसके बाद आ जाते काशगर एयरबेस, मगरबी सरहद पर एक और बड़ा ड्यूअल यूज बेस। अगेन 2020 के बाद यहाँ भी अपग्रेड रिपोर्ट्स आती हैं, खास तौर पर कार्गो मिलिट्री मिशंस के लिए। मुख्तलिफ रिपोर्ट्स जैसे CSIS हो या जेम्स टाउन फाउंडेशन के मुताबिक कम से कम 20 से ज़्यादा ड्यूअल यूज एयरपोर्ट्स अब PLA के ऑपरेशंस को फैसिलिटेट कर सकते हैं। इसके अलावा नाजरीन, अगर पहाड़ी इलाके के अंदर कोई जंग लड़ी जाए और स्पेशली जो टेरिटरीज चाइना की तरह एक्सपेंडेड हैं, तो उसमें रेलवेज बहुत इंपॉर्टेंट किरदार अदा करती है। कलीदी रेलवे के भी मंसूबे हैं जो 2020 के बाद एकदम जिनमें बहुत बड़ी पैमाने के ऊपर डेवलपमेंट की गई। लहासा निंगची रेलवे ट्रैक है जो कि 2021 में जिसका इफ्तिताह हुआ। इस लाइन ने सिविल और फौजी दोनों मकासद पूरे किए, जैसा कि ये पहली बार फौजी ट्रांसपोर्ट मिशन के लिए इस्तेमाल की गई। PLA के नए रिक्रूट्स को इसी ट्रेन के ज़रिए 5000 किलोमीटर के इलाके में मशकों की तरफ ले जाया गया। खसूसियत इसकी ये है कि इलेक्ट्रीफाइड ट्रेन भी है, इसकी रफ्तार तकरीबन 200 किलोमीटर फी घंटा के करीब है, ऑक्सीजन सपोर्ट भी इसके अंदर शामिल है। सिचुआन तिब्बत रेलवेज ये जदीद तरक्की की मुहर्रिक है। इसका इफ्तिताह 2018 दिसंबर में हुआ। इसके अलावा अभी इस साल जिनजियांग तिब्बत रेलवेज का इफ्तिताह अगस्त 2025 में किया गया, जिसका मकसद ये है कि मिलिट्री जो मूवमेंट है उसको फैसिलिटेट किया जाए। ये मंसूबे दुनिया के बुलंद तरीन रेलवे नेटवर्क का हिस्सा हैं, कोई छोटी बात नहीं है। इस पे बिलियंस ऑफ डॉलर्स की इन्वेस्टमेंट है सिर्फ और सिर्फ रेलवेज पे, और 5000 किलोमीटर्स का इलाका है जो ये कवर करेगा, जो 2030 तक मुकम्मल तौर पे मिलिटरीली जो है ऑपरेशनल होगा। सवाल ये है, अगर इंडिया और चाइना वाकई स्ट्रेटेजिक पार्टनर्स बनने जा रहे हैं तो फिर हिमालयाज़ के साइड पर रोड्स, रेलवेज और एयर बेसेस इतनी तेज़ी से क्यों डेवलप हो रही हैं? क्या ये सिर्फ डिफेंसिव प्रेपरेशन है या आने वाले वक्त में किसी बड़ी कॉन्फ्रंटेशन की तैयारी? लेकिन एक बात तय है कि डिप्लोमेसी के पीछे की जो गेम है वो बहुत डीप है,
बहुत सीरियस है. The game is deeper, the game is dangerous. वेलकम बैक नाजरीन, आपने ये डॉक्यूमेंट्री मुलाहिजा फरमाई. आइए सबसे पहले हम सवालात के सिलसिले का जो आगाज़ है वो करते हैं. अहमद, सबसे पहले ये जानना बहुत ज़रूरी है कि भारत जो पहले तो अमेरिका का एलाई कहलाता था, 50 साल इस पार्टनरशिप को ज़मीं बोस होते देर नहीं लगी और इसके पीछे बेशक मार्का हक और ऑपरेशन बुनियानुल मरसूस है. सबसे पहले तो इसका थोड़ा सा बैकग्राउंड आपसे जानना चाहेंगे और फिर अब जो पाकिस्तान के इस आगे बढ़कर फतह जो पाकिस्तान ने हासिल की, उसके बाद भारत ये दिखाने की कोशिश कर रहा है कि उसकी चाइना के साथ खासी गहरी दोस्ती है. उसके बारे में आप क्या कहेंगे? देखें, इंटरनेशनल रिलेशंस में एक टर्म, एक कोटेशन बहुत ज़्यादा कोट की जाती है. कहा जाता है कि देयर आर नो परमानेंट फ्रेंड्स और एनिमीज़ बट इंटरेस्ट्स. और इंटरेस्ट जो होते हैं वो डिसाइड करते हैं कि किसी मुल्क के दूसरे मुल्क के साथ क्या रिलेशंस होंगे. अमेरिका के अंदर अगर आप देखें तो पिछले कुछ अरसे में डोनाल्ड ट्रंप के स्पेशली इक़्तिदार में आने के बाद अमेरिका फर्स्टर्स एक टर्म होती है. उन लोगों को कहा जाता है जो कहते हैं कि अमेरिका जो है वो सबसे सुपीरियर है, सबसे पहले अमेरिका को हम बचाएंगे, फिर हम दुनिया के किसी और मुल्क की जंग के अंदर शामिल होंगे. अमेरिका फर्स्टर्स ये कहते हैं कि अमेरिका के अंदर हमें जितने रिसोर्सेज हमने पूरी दुनिया में फैलाए हुए हैं जंगों के लिए, हमें वो वापस अमेरिका के अंदर लेके आने हैं. और डोनाल्ड ट्रंप जो कि इस वक्त अमेरिका की तारीख के मोस्ट पॉपुलर प्रेसिडेंट जब ये इलेक्शन जीत के आए तो बने, तो उनका जो पॉपुलर नैरेटिव था वो ये था कि आई एम अ पीस मेकर, आई एम नॉट अ वॉर मेकर. मैं दुनिया में जंगें रोकूंगा, मैं मजीद जंगें नहीं करूंगा और मैं अमेरिका के रिसोर्सेज को दुनिया से निकाल के अमेरिका के अंदर लाऊंगा और गुर्बत का मुकाबला करूंगा और होमलेसनेस का और ड्रग कल्चर और ये सारी जो अमेरिका की इल्स हैं उनको मैं ख़त्म करूंगा. तो नेचुरली अमेरिका इस वक्त पूरी दुनिया में वो पॉलिसी जो अमेरिका ने 1995 के बाद परसू की, जिसमें नियोकॉन्स जिनको कहा जाता है, नियो कंजर्वेटिव इवेंजलिकल्स जिनको कहा जाता है, उन्होंने जो पॉलिसी दी अमेरिकन एंटरप्राइज इंस्टीट्यूट के थ्रू, प्रोजेक्ट ऑफ न्यू अमेरिकन सेंचुरी, जिसमें पूरी दुनिया के अंदर जंगें करनी थी और रशिया को कंटेन करना था, चाइना को कंटेन करना था, ग्लोबल ट्रेड रूट्स को कंट्रोल करना था, ग्लोबल रिसोर्सेज को कंट्रोल करना था. तो ये सारी पॉलिसी से अब अमेरिका बैक ट्रैक कर रहा है, अमेरिका वापस जा रहा है अपनी रियल पॉलिसी की तरफ और अपने आप को कंसोलिडेट कर. अच्छा, अब इस सारी सिचुएशन में अमेरिका को दुनिया में वो पार्टनर्स चाहिए जो पीस को प्रमोट करते हैं, जो स्ट्रेटेजिक पीस या स्टेबिलिटी लेके आना चाहते हैं. उस कॉन्टेक्स्ट में जब अमेरिका की पॉलिसी थोड़ा सा शिफ्ट कर रही है, ये बात ज़हन में हमें रखने की ज़रूरत है कि जो अमेरिका की एक्सपेंशनिस्ट और ये सारी जो पॉलिसी थी जिसमें वो जंगें कर रहा था, वो अमेरिकन पॉलिटिकल इंफ्रास्ट्रक्चर में बहुत डीप रूटेड है. तकरीबन 20 से 25 साल लगे हैं इसको उसके अंदर रूट होने के लिए. तो अभी आहिस्ता आहिस्ता अगर अमेरिका इससे निकला भी तो आहिस्ता आहिस्ता निकलेगा. अभी टसल चल रही है दोनों जो फ्रैक्शंस हैं उनके दरमियान में. तो अमेरिका को दुनिया में वो पार्टनर्स चाहिए जो पीस और स्टेबिलिटी लेके आए. पाकिस्तान नेचुरली मार्का हक और बुनियानुल मरसूस के बाद इमर्ज किया है एज अ कंट्री दैट वांट्स पीस एंड स्टेबिलिटी. इंडिया ऑन दी अदर हैंड, इंडिया हैज इमर्ज एज अ रीजनल डीस्टेबलाइजर. इंडिया एक्सपेंशनिज्म चाहता है, इंडिया चाहता है मजीद जंगें हों, इंडिया चाहता है अखंड भारत बने, इंडिया चाहता है हिंदू राष्ट्र बने. तो अमेरिका नेचुरली, अमेरिका के जो इस वक्त की अमेरिकन गवर्नमेंट है उसके इंटरेस्ट इंडिया की गवर्नमेंट के साथ और हिंदुत्व की आरएसएस के साथ अलाइन नहीं होते. इस वजह से आपको ये रिफ्ट नजर आ रहा है. ठीक है, आप में से कौन चाहेगा कि पहला सवाल आप हमारे प्रोग्राम में शामिल करना चाहें? अस्सलामुअलैकुम, मेरा नाम मरियम फातिमा है एंड आई एम फ्रॉम किप CSS रावलपिंडी. सर, मेरा क्वेश्चन है कि चाइना और इंडिया के अगर वो कह रहे हैं कि हमारी दोस्ती हो रही है, विद टाइम क्या पता होगी नहीं होगी, दिखा तो रहे हैं, तो मैं पूछना चाहती हूँ कि इसके पाकिस्तान पे क्या कंसिक्वेंसेस होंगे और पाकिस्तान को अपनी फॉरेन पॉलिसी के लिए क्या करना चाहिए? ये पाकिस्तान के लिए अच्छा होगा, बुरा होगा? आप इसके बारे में बता दें. देखिए, इंडिया का चाइना के साथ अभी जो डॉक्यूमेंट्री हमने आपके सामने प्ले की है, वो डॉक्यूमेंट्री देख के आपको कहीं से भी ऐसा लगता है कि आगे फ्यूचर में इंडिया के चाइना के साथ रिलेशंस अच्छे होंगे? अगर रिलेशंस अच्छे होने होते तो चाइना बिलियंस ऑफ डॉलर की इन्वेस्टमेंट तिब्बत में क्यों कर रहा है? आप एक चीज़ अपने जहन में रखें कि पाकिस्तान के इंडिया के साथ जो इख्तलाफात हैं वो कुछ भी नहीं है हुजम के एतबार से जो इंडिया के चाइना के साथ इख्तलाफात हैं. आपने वो देखा किस तरह अरुणाचल प्रदेश जो पूरी नॉर्दर्न बेल्ट से लेकर जो आप इधर लद्दाख तक आ जाएं तो कितना इंडिया का तकरीबन 30% जो इलाका है उसको तो चाइना क्लेम करता है कि वो हमारा है. तिब्बत, जिसके ऊपर ये सारी आपको दिखाई गई कि डॉक्यूमेंट्री के वहाँ पे जो मिलिट्री इन्वेस्टमेंट हो रही है, वो तिब्बत चाइना का दूसरा सबसे बड़ा सूबा है
اور انڈیا کلیم کرتا ہے کہ وہ اس کا پورشن ہمارا ہے. اور تبت کے اندر جو دلائی لاما والا وہ سارا جو ہے وہ انڈیا کے اندر اس کی جو لیڈرشپ ہے وہ موجود ہے, جس سے چائنا بہت زیادہ خفا ہے. انڈیا چائنا کی بہت بڑی جنگ بھی ہو چکی ہے 1960. ابھی بارڈر skirmishes جو ہوئے ہیں پچھلے 5 سے 7 سال کے اندر کس طریقے کے ہوئے ہیں آپ سب کے سامنے. سو انڈیا کی جو انسیکیورٹی اور جو ان کا ایکسپینشنزم ہے وہ کبھی بھی خطے کو چین نہیں لینے دے گا. چائنا آن دی ادر ہینڈ اپنے اسٹریٹجکلی اپنے آپ کو مضبوط کر رہا ہے کہ آپ کو شاید علم ہو اس بات کا کہ انڈیا وہ واحد ملک ہے جس کے خلاف اس طریقے کا سٹیٹمنٹ دیا چائنیز پریمیئر نے کہ انہوں نے ملٹری یونیفارم پہنا, اپنی فوج کو ایڈریس کیا کہ ہم اس جنگ انڈیا کے خلاف جنگ کرنے کے لیے ہمیشہ تیار, جب یہ بارڈر skirmish ہو رہی تھی گلوان والی اور اکسائی چین والی. سو ایز این انٹرنیشنل ریلیشن اسکالر آئی ڈونٹ تھنک کہ کبھی بھی انڈیا اور چائنا کے ڈپلومیٹک ریلیشنز اچھے ہوں گے. پاکستان جو اپنی پالیسی ٹو کر رہا ہے, جو پرسو کر رہا ہے, پاکستان کو وہی کرنی ہے جو کہ نیچرلی بہت اس وقت آئیڈیل پالیسی ہے. اور انڈیا اور چائنا کے جو ریلیشنز ہیں دے آر باؤنڈ ٹو, مطلب یہ آج نہیں تو کل بارڈر کے اوپر دوبارہ سے کانفلکٹ ہوگا ہی ہوگا انڈیا اور چائنا کے درمیان میں, بیکاز چائنا ون چائنا پالیسی ٹو کر رہا ہے, انڈیا ون چائنا پالیسی کے بالکل خلاف ہے. یہ زیادہ دیر تک نہیں چلیں گے, یہ صرف ایک آئی واش ہے اپنی انٹرنل جو انڈین آڈینس ہے بی جے پی کی اور آر ایس ایس کی, اس کو خوش کرنے کے لیے کہ جی ہمیں امریکہ نے کولڈ شولڈر دیا تو ہم چائنا کے پاس چلے گئے. اصل میں چائنا نے بھی انڈیا کو کولڈ شولڈر دیا اور آگے بھی مزید دے گا. احمد, آپ نے اپنی ڈاکومنٹری میں ایک لائن بولی ہے, دا گیم از ڈیپر اینڈ دا گیم از ڈینجرس. تبت میں اس وقت کیا ہو رہا ہے؟ 5,000 کلومیٹر طویل ریلوے ٹریکس اور سڑکوں کا جال, اور وہ بھی ملٹری کے لیے, ملٹری ایئر بیسز, وہ بھی جدید ٹیکنالوجی سے لیس. آپ نے کہا کہ پاکستان اس خطے میں امن کا پیغام دیتا ہے اور بھارت پہلگام جیسے فالس فلیگ آپریشن کرتا ہے. کیا چائنا کو اس قسم کی بھارت کی حرکتوں سے خطرہ ہے جس کی وہ تیاری ابھی سے کر رہا ہے؟ جی دیکھیں, اس میں کوئی ڈاؤٹ نہیں ہے, انہوں نے کوشش تو کر کے دیکھ لی, اور اس کے بعد منی پور کے اندر بھی جو ہو رہا تھا کہ اس کے جو بغاوت تھی اور انسیڈنسی تھی اور یہ سارا کچھ جو فریڈم فائٹرز وہاں پہ لڑ رہے تھے, اس کا بھی سارا بلیم انڈیا نے چائنا پہ ڈال دیا. آپ انڈیا کا میڈیا اٹھا کے تو دیکھیں وہ کس طریقے کی چائنا کے خلاف باتیں کر رہے ہیں اور کس طریقے کا وہ جنگوازم تھا کہ بھارت جب چاہے چائنا کو بھی تباہ کر دے, بھارت جب چاہے پاکستان کو بھی تباہ کر دے. اور جب ایک فیشسٹ, ایک ریبائڈ اگر کوئی بندہ آپ کے ملک کا وزیر اعظم بن جائے جس کی ہسٹری ہو کہ وہ بچر آف گجرات ہے, بچر آف گجرات سے مراد گجرات کا کسائی, اس کسائی کے ہاتھ میں, گجرات کے کسائی جس نے وہاں پہ عورتوں اور بچوں کو ذبح کیا, اس کے ہاتھ میں آپ نیوکلیئر بٹن دے دیں تو پورے خطے کے جو سینسیبل کنٹریز ہیں وہ اپنے ڈیفنسز کو سٹرینتھن کریں گے, اور ان کی کوشش یہی ہوگی کہ کسی طریقے سے وہ انڈیا کے ٹیررزم کو کرٹیل کرے. تو چائنا اسی وجہ سے جو تبت ہے, تبت میں نے بتایا the second largest province of China, China is nothing without Tibet. سو چائنا اس وجہ سے اپنے آپ کو, اپنی پاور کو, اپنے ڈیفنسز کو کنسولیڈیٹ کر رہا ہے کہ اگر انڈیا کوئی مس ایڈونچر کرتا ہے کسی ویسٹرن کنٹری کو خوش کرنے کے لیے یا اپنی انٹرنل آڈینس کو سفائز کرنے کے لیے, یا آپ نے دیکھا ہوگا کہ فیشسٹ جتنے بھی ہوتے ہیں ٹورڈز لیٹر اسٹیج آف دیئر لائف وہ سوسائڈل ہو جاتے ہیں. ہٹلر بھی سوسائڈل ہو گیا تھا, اس نے پوری حملے کرتا گیا اور ایٹ دا اینڈ آف دا ڈے اوور اسٹریچ کر کے اس نے پوری جرمنی کی جو جرمن امپائر تھی اس کو اس طریقے سے اس نے ختم کر دیا. اسی طرح مودی ہے, اور یہ تو انسپریشن بھی ہٹلر سے لیتی ہے, آر ایس ایس تو کہتی بھی اپنے آپ کو یہ سیمی نازیز ہیں. سو اس وجہ سے چائنا اپنی پاور کو وہاں پہ اسٹرینتھن کر رہا ہے اور وہاں پہ ایک انڈیا کے کسی بھی مس ایڈونچر سے ڈٹر کرنے کے لیے, بچنے کے لیے اور اپنی ون چائنا پالیسی کو ٹو کرنے کے لیے وہاں پہ انویسٹمنٹ کر رہا ہے. ٹھیک ہے جی, پوچھیے گا. آپ نے بھی بات کی کہ دیر از نو پرماننٹ فرینڈ ان انٹرنیشنل پولیٹکس, اور ابھی تک تو ہم دیکھ رہے ہیں کہ چائنا از فیئر ویدر فرینڈ آف پاکستان, لیکن کیا فیوچر میں ایسا ہو سکتا ہے کہ اگر کوئی بڑا کانفلکٹ ہوتا ہے تو کیا فیوچر میں چائنا آؤٹ آف دا وے جا کے انڈیا کے خلاف پاکستان کو سپورٹ کرے گا؟ دیکھیں ابھی جو مارکہ حق اور بنیان المرصوص کی ریسنٹ میں آپ کو ایگزامپل دیتا ہوں کہ اس میں ویسٹرن جرنلسٹ کیا کہہ رہے تھے, ویسٹرن ڈیفنس اینالسٹ یہ کہہ رہے تھے کہ چائنا پچھلے 20-25 سال سے کانٹیسٹ کرنا چاہ رہا ہے اپنے آپ کو ایز اے سپر پاور, لیکن سپر پاورز کے لیے ایک جو بنیادی شرط ہے وہ یہ ہے کہ آپ کو اکانومی کے ساتھ ساتھ جیو اسٹریٹجکلی بھی اسٹرینتھن ہونا پڑتا ہے. تو وہ یہ کہہ رہا تھا کہ چائنا کو بریک تھرو نہیں مل رہا تھا. چائنا واز این اکنامک سپر پاور, لیکن چائنا اپنے آپ کو ایز اے جیو اسٹریٹجک یا ملٹری پاور کے طور پہ اسٹیبلش نہیں کر سک رہا تھا. چائنا کو یہ بریک تھرو پاکستان نے دلوایا کہ ہم نے چائنیز ویپن انڈسٹری کو پوری دنیا میں بوم دلوایا, اور
اس کے مقابلے پہ جو ویسٹرن ویپن انڈسٹری تھی جو انڈیا کو ہتھیار دے رہی تھی وہ ڈاؤن فال کا شکار ہوئی. تو پاکستان ہیز لاٹ ٹو آفر ٹو چائنا. جیسے آپ نے کہا دیر آر نو فری لنچز اس میں ڈپلومیسی میں, تو بالکل ایسے ہی ہے. اور پاکستان کوئی بھی فری لنچ نہ لے رہا ہے نہ پاکستان دے رہا ہے. پاکستان ہیز اے لاٹ ٹو آفر. پاکستان کی اپنی ایک اسٹریٹجک ڈیپتھ ہے, پاکستان کی اپنی ایک ویلیو ہے, پاکستان کی جیو پولیٹیکل ایسنس ہے. انڈیا چائنا اس سارے کانٹیکس میں آپ دیکھیں کہ چائنا کا جو جیو اکانومی ہے وہ ان کے سی پیک کے اوپر ہے, ان کے بیلٹ روڈ انیشیٹو کے اوپر ہے, اور اسی بیس پہ وہ سپر پاور بننا چاہ رہے ہیں. آج آپ بیلٹ روڈ انیشیٹو نکال دیں تو چائنا سپر پاور نہیں بن سکتا, اور چائنا کو کھا جائے گی پوری دنیا. اور اسی بیلٹ روڈ انیشیٹو کا جو فائنل بلاک ہے وہ کہاں سے ہو کے گزرتا ہے؟ پاکستان سے, گلگت بلتستان سے. اگر پاکستان کا سی پیک نکال دیں اس ساری ایکویژن میں سے, چائنا کبھی سپر پاور نہیں بن سکتا. سو چائنا پاکستان جو ریلیشن شپ ہے دیٹ از ویری اسٹریٹجک, دیٹ از ویری پاورفل, اور یہ سسٹین کرے گا ہر طرح کے پریشر کو فیوچر میں بھی جا کے. پاکستان بہت اچھے سے پوری دنیا کے پولز کو اس وقت بیلنس کر کے چل رہا ہے. امریکہ کے ساتھ بھی اچھے ریلیشنز ہیں, چائنا کے ساتھ بھی, رشیا کے ساتھ بھی. آئی تھنک دس از ہاؤ اٹ شوڈ بی. ٹھیک ہے, کسی اور نے سوال پوچھنا ہے تو پوچھ سکتا ہے. جی پوچھیے گا. میرا سوال یہ ہے کہ امریکہ, آپ نے بات کی کہ امریکہ پوری دنیا میں پیس چاہتا ہے کہ پیس مینٹین رہے, تو امریکہ کیسے اسٹیبلٹی چاہتا ہے؟ ہم کیسے کہہ سکتے ہیں کہ یہ مطلب پیس کے لیے کام کر رہا ہے؟ ابھی دیکھا جائے تو ڈونلڈ ٹرمپ صاحب نے ابھی جو بڑا فخر کیا تھا اسرائیل پہ کہ میں آپ کے ساتھ کھڑا رہا. میں نے یہ نہیں کہا کہ امریکہ جو ہے آل آف اے سڈن پوری دنیا میں اب پیس کے لیے بہت زیادہ کوششیں کر رہا ہے اور امریکہ ایک پیسفل کنٹری ہے. دنیا میں کوئی بھی, جو میں جیسے ابھی بات ہو رہی تھی کہ فارن پالیسی بڑی کولڈ ہوتی ہے, آپ کے انٹرنیشنل ریلیشنز بہت زیادہ کولڈ ہوتے ہیں. بات جو میں نے کی تھی وہ یہ کی تھی کہ امریکن سسٹم کے اندر چینج آ رہا ہے. وہ میں نے سارا ایکسپلین بھی کیا کہ کس طریقے سے ڈونلڈ ٹرمپ کی گورنمنٹ میں آنے کے بعد امریکن پبلک جو ہے اس کا پاپولر نیریٹو یہ ہے کہ ہم نے جنگیں نہیں کرنی. اس وجہ سے نہیں کہ ان کے کانشیس جاگ گیا, اس وجہ سے نہیں کہ وہ بہت اچھا دنیا کے بارے میں اچانک سے سوچنا شروع ہو گیا, اس وجہ سے کہ امریکہ $37 ٹریلین کا مقروض ہے. امریکہ آئے دن ڈیفالٹ کا خطرہ, گورنمنٹ کے امپلائیز کو تنخواہ دینے کے لیے پیسے نہیں ہوتے. رپورٹس آپ پڑھ کے دیکھیں. واشنگٹن ڈی سی کی گلیاں جو امریکن کیپٹل ہے اس میں ہوم لیسنس امریکہ کی تاریخ میں سب سے زیادہ لوگ ہیں جو سڑکوں پہ سو رہے ہیں. کیلیفورنیا کے اندر جس طریقے کے حالات ہیں, کرائم ریٹ جتنا بڑھ گیا امریکہ کی تاریخ میں اتنا نہیں بڑھا. آج تک امریکن ہسٹری میں سب سے زیادہ میس شوٹنگ ہو رہی ہیں. اسلحے کے کلچر کے اوپر جو ہے سب سے زیادہ پرابلمز امریکہ میں آج فیس کر رہا ہے امریکہ. فیلاڈیلفیا کی گلیاں میں آپ دیکھیں کہ جو ڈرگ ایڈکٹس پھر رہے ہوتے ہیں, ایسے ہی لگتا ہے زومبی ایپوکلپس آ گیا. سو یہ ساری سچویشن میں امریکہ, جو امریکہ فرسٹرز ہیں جس میں ٹکل کارلسن ہو گیا, ڈونلڈ ٹرمپ کی لابی ہو گئی, جے ڈی وینس ہو گیا جو امریکن وائس پریزیڈنٹ, وہ یہ کہتے ہیں کہ اگر امریکہ اسی طریقے سے چلتا رہا کہ وہ اپنے ریسورسز اسرائیل اور باقی ملکوں کے اوپر انویسٹ کرتا رہا اور امریکہ کے اندر اکنامک ٹرموائل آتا رہا, تو امریکہ کلیپس کر جائے گا. امریکہ میں ایک نئی سول وار ہوگی. تو اس وجہ سے ایک لابی ود ان امریکہ جو کہ اس وقت اقتدار میں ہے وہ یہ کہتی ہے کہ ہمیں پوری دنیا سے اپنے ریسورسز کو پل آؤٹ کرنا چاہیے. اب ریسورسز کو پل آؤٹ کرنے کے لیے آپ کو کوئی نہ کوئی تو اسٹیبلٹی کی ایکویژن چاہیے, کوئی تو نوشن اسٹیبلٹی کا آپ کو چاہیے. تو اس وجہ سے وہ اسٹیبل پارٹنرز کو امریکہ ڈھونڈ رہا ہے کہ جو امریکہ جب نکلے تو وہ ویکیوم کو فل کر دیں. یہ اس کی لارجسٹ جو ہے وہ جیو پولیٹیکل ریالٹی ہے. ٹھیک ہے, اگلا سوال کون پوچھنا چاہے گا؟ بیسکلی میرا کویسچن یہ ہے کہ یہ جو مئی کے منتھ میں پاکستان انڈیا کانفلکٹ ہوا, آپریشن بنیاد المرصوص جس کو ان کی طرف سے آپریشن سندور کا نام دیا گیا, اس کے بعد پاکستان اور یو ایس اے کے جو انٹرنیشنل ریلیشنز ہیں ان میں کافی بہتری آئی ہے. تو اس کا ہمارے پاک چائنا جو ریلیشنز ہیں ان پہ کوئی افیکٹ پڑ سکتا ہے؟ کیونکہ بیسیکلی دیکھا جائے تو چائنا بھی جو ہے سپر پاور بننے کی دوڑ میں شامل ہے. ٹھیک ہے, اچھا, بہت اچھا آپ کا کویسچن ہے. دیکھیں, اب دنیا میں پہلے یونیپولر ورلڈ آرڈر تھا. یونیپولر سے مراد یہ تھا کہ صرف امریکہ سپر پاور تھی. اب امریکہ کو بھی انڈرسٹینڈنگ ہے کہ یونیپولر ورلڈ آرڈر ختم ہو رہا ہے, اب ملٹی پولر ورلڈ آرڈر ہے جس میں ملٹیپل کنٹریز ہوں گی جو سپر پاور ہوں گی. 92 میں ایک امریکن ریسرچر ہیں سیمیول پی ہنٹنگٹن, ہارورڈ کے گریجویٹ سے, اس نے کتاب لکھی کلیش آف سویلائزیشن. اس میں اس نے بتایا تھا کہ دنیا ملٹیپل پولز میں ڈیولپ ہو جائے گی. جب ملٹیپل پولز ہوتے ہیں تو پھر ایک ملک سب پولز کے ساتھ اپنے اچھے تعلقات رکھتا ہے, اور یہ انڈرسٹینڈنگ امریکہ کو بھی ہے. آپ اگر انٹرنیشنل ریلیشن کو دیکھیں تو سفیئرز کے اندر ہوتا ہے, گول سرکل ہوتے ہیں.
ٹھیک, ایک ملک کا وہ انٹرسٹ کا سرکل ہوتا ہے, دوسرے ملک کا اپنا سرکل ہوتا ہے, تیسرے ملک کا اپنا سرکل ہوتا ہے. جب وہ سرکل آپس میں ایک دوسرے کو انٹرسیکٹ کر رہے ہوں, یعنی انٹرسٹ کمبائن ہو رہے ہوں, تو آپ دو ملکوں کے ساتھ تعلقات رکھ سکتے ہیں. پرابلم تب آتی ہے جب آپ ایک ملک کے انٹرسٹ کو ٹارگٹ کریں اور پھر دوسرے ملک کے ساتھ ریلیشن رکھیں, تب پرابلم آتی ہے. پاکستان کی پچھلے 70 سالہ جو ہماری ہسٹری ہے, ہمیں ایکسپرٹیز ہے دنیا کو بیلنس کرنے کی, ان پولز کو بیلنس کرنے کی. 60s کے اندر امریکہ اور چائنا کے جب باضابطہ طور پر تعلقات جو ایک پوری دنیا کے اندر اسٹیبلش ہوئے اور پھر اچھے تعلقات ہوئے, تو اس میں جو برج کا کردار تھا وہ پاکستان نے رول پلے کیا تھا. پاکستان, ہنری کسنجر کو پاکستان نے فیسیلیٹیٹ کیا تھا 60s میں کہ چائنا کے ساتھ اب جا کے ریلیشن. تو پاکستان ہیز اے ہسٹوریکل, اور ہماری فارن پالیسی میں ڈیپتھ موجود ہے یہ کرنے کی. تو آئی تھنک آپ نے دیکھا بھی کہ پاکستان کے بہت امپورٹنٹ وزٹس ہوئے ہمارے امریکہ کے, پھر اس کے بعد ہم چائنا کی پریڈ میں بھی گئے, تو امریکہ واز اوکے ود اٹ, چائنا واز کمپلیٹلی اوکے ود اٹ, چائنا واز فائن ود اٹ. سو بات یہ ہے کہ ایز لانگ ایز آپ سینسیبلی فارن پالیسی کو لے کے چلیں اور آپ نیویگیٹ کریں دونوں ملکوں کے درمیان میں, تو پاکستان کو بہتر آؤٹ کم ملے گا. چائنا کو کوئی پرابلم نہیں ہوگی پاکستان کے امریکن ریلیشنز کے ساتھ, اور امریکنز کو کوئی پرابلم نہیں ہوگی پاکستان کے چائنیز ریلیشن کے ساتھ. یہ اسی طریقے سے چلے گا. ایٹ دا اینڈ آف دا ڈے ہمارے لیے ہمارا انٹرسٹ جو ہے وہ امپورٹنٹ, اور پوری دنیا اس ملک کی عزت کرتی ہے, اس لیڈرشپ کی عزت کرتی ہے جو ہر چیز قربان کرنے کے لیے تیار ہو جاتے ہیں اپنے انٹرسٹ کو پروٹیکٹ کرنے کے لیے. آج امریکہ اسی وجہ سے آپ کی عزت کر رہا ہے, کیونکہ ہماری لیڈرشپ نے دکھایا ہے کہ جب پاکستان کے انٹرسٹ کی بات آئے گی تو ہم کچھ بھی کریں گے, پاکستان کے انٹرسٹ کو پروٹیکٹ کریں گے. اور اسی وجہ سے چائنا بھی آپ کی عزت کر رہا ہے, وہ بھی آپ کو اپنی آل امپورٹنٹ پریڈ پہ بلا رہا ہے. سو یہ امپورٹنٹ چیز ہے جو آپ کو سمجھنی ہے. اگر آپ اس کے اراؤنڈ ریوالو کریں گے, اپنے انٹرسٹ کو پروٹیکٹ کریں گے, تو پوری دنیا میں آپ کسی بھی ملک کے ساتھ کیسے بھی تعلقات بنائیں, کوئی پرابلم نہیں آئے گی. ناظرین, یہاں پہ موجود آڈینس سے ہم اب اجازت چاہیں گے اور چھوٹی سی پروگرام میں بریک لیں گے. بریک کے بعد احمد حسن العربی سے کچھ سوالات پوچھیں گے اور ان کے جوابات جاننے کی کوشش کریں گے. آپ ہمارے ساتھ رہیے گا. جی ناظرین, درست ہر وقت بار وقت. پنجاب کے 40 میں سے 34 ضلعوں میں سرسبز کسانوں نے جیتی پہلی پوزیشن. سرسبز, زمین کی جان, فصل کی شان. درست ہر وقت بار وقت. جی ناظرین, پروگرام دوسرا رخ میں آپ کو دوبارہ سے خوش آمدید کہتے ہیں. ابھی ہم نے یہ دیکھا کہ پاکستان اور افغانستان کے درمیان میں جو تنازعات چل رہے تھے ان کے اندر سیز فائر دیکھنے کو آئی ہے. لیکن پاکستان اور افغانستان کا اب مستقبل کیا ہے؟ دونوں ممالک کے آپس میں تعلقات کیا ہوں گے؟ کیا پاکستان کو اسٹریٹجکلی اپنے آپ کو مستقبل میں تیار رکھنا ہوگا؟ یہ بہت اہم سوال ہیں. ان کے جوابات احمد حسن العربی سے جاننے کی کوشش کریں گے. انہوں نے ہمیں زوم پر جوائن کیا ہے. آپ کو دوبارہ سے پروگرام میں خوش آمدید کہتے ہیں. احمد, بہت ہی قابل غور بات ہے کہ افغانستان کی سرزمین پاکستان کے خلاف دہشت گردی میں استعمال ہوتی رہی ہے. سب سے پہلے تو اب آپ ان دونوں ممالک کا مستقبل کیا دیکھتے ہیں, اس کا جواب آپ کیسے دیں گے؟ جی بہت شکریہ. دیکھیں, اس میں بہت ساری امپورٹنٹ فیکٹرز جو ہیں وہ مد نظر رکھنے کی بات ہے. افغانستان کے بارے میں علامہ اقبال نے فرمایا تھا کہ اگر ایشیا ایک از اے باڈی آف واٹر اینڈ کلے, یعنی مٹی اور پانی کا ایک جسم ہے, تو افغانستان اس کے لیے ایک دل کی حیثیت رکھتا ہے. اور پھر فرمایا تھا کہ پیس ان افغانستان مینس پیس ان ایشیا اینڈ انریسٹ ان افغانستان مینس انریسٹ ان ایشیا. پاکستان کا ہمیشہ سے سٹینس یہی رہا ہے کہ افغانستان کے اندر جو ہے وہ سچویشن سٹیبل ہونی چاہیے تاکہ پاکستان ایز اے نیبر جو ہے اس سے اس کی ٹرم آئل سے افیکٹ نہ ہو. لیکن فار دا پاسٹ 80 ایئرز افغانستان کی اپنی جیو پولیٹیکل ریالٹی ایک رہی ہے اس خطے کے اندر. افغانستان کو ہمیشہ سے ایز اے مرسنری آرمی یوز کیا گیا. ڈفرینٹ پاورز نے یوز کیا ہے. سوویت کے دور میں سوویت یونین افغانستان کی سرزمین کو استعمال کرتے تھے پاکستان کے اندر دہشت گردی کروانے کے لیے, اینڈ سو آن اینڈ سو فورتھ, جو ایگزامپل ابھی انڈیا بھی کر رہا ہے.
اور اسی وجہ سے پاکستان کا اور افغانستان کا شروع سے جو ریلیشن رہا ہے وہ اس میں بہت اپس اینڈ ڈاؤنز آتے رہے. پاکستان ہمیشہ ایکٹڈ ایز این ایلڈر بردر. پاکستان نے ان کو انکنڈیشنل سپورٹ کیا. سوویت یونین نے جب ان پہ حملہ کیا تو پاکستان واز امنگ دا فرسٹ کنٹریز دیٹ سپورٹڈ افغانستان کے فورن آکوپیشن کے خلاف. پھر اس کے بعد جب یہ امریکہ کے ساتھ افغانستان لڑ رہا تھا, افغان طالبان لڑ رہے تھے, تو اس وقت بھی ان کے عورتیں اور بچے اور ریفیوجیز جو ہیں وہ پاکستان نے لیے. ان کی غلہ اناج پہنچانے سے لے کر ٹرانزٹ ٹریڈ تک پاکستان نے ایک طرح سے بوجھ اٹھایا افغانستان کا سارا. لیکن پچھلے فار دا پاسٹ 20 ایئرس پاکستان ایک ایگزسٹینشیل, یعنی پاکستان کی ایک بقا کو جو خطرہ تھا وہ افغانستان سے آنے والی دہشت گردی سے تھا, جس میں ٹی ٹی پی اور بی ایل اے شامل تھی. تو پاکستان نے ہمیشہ اس میں اس وقت امریکنز موجود تھے, انڈینز موجود تھے, تو پاکستان ہمیشہ سے یہ افغان طالبان جو تھی اس وقت بھی یہ کہتے تھے کہ جی ہم تو دہشت گردی نہیں بھیج رہے, یہ تو کیونکہ آکوپائڈ ہے بائی فورن کنٹریز اس وجہ سے دہشت گردی آ رہی ہے. لیکن فار دا پاسٹ 3 ایئر 2021 کے بعد سے اب تک جب سے افغان طالبان حکومت میں آئے ہیں, دہشت گردی جو ہے وہ اسی طریقے سے پاکستان کے اندر آ رہی ہے, اسپیشلی فتنہ الخوارج اور فتنہ الہندوستان. تو اس سارے سینیریو میں پاکستان کی صرف اور صرف ایک ڈیمانڈ تھی افغانستان کے اندر جو یہ رجیم تھا اس سے, کہ آپ دہشت گردی کو یہاں آنے سے روکیں. لیکن اس کے اگینسٹ جو کابل کے اندر لوگ موجود تھے ان کا جو ایٹیٹیوڈ تھا دیٹ واز ویری ڈسٹربنگ, چائلڈش اور اگنورینس کے اوپر مبنی تھا. اور ان کو ہم ثبوت دیتے تھے کہ آپ کے علاقے سے دہشت گرد پاکستان میں آ رہے ہیں, اور وہ پاکستان کو ان کا عام الفاظ میں آپ یہ کہیں کہ وہ پاکستان کے ان سٹیٹمنٹس کو یا بار بار پاکستان کی یاد دہانی کو وہ سیریس ہی نہیں لیتے تھے. اور پاکستان کے پاس ملٹیپل آپشنز جو تھیں اس دہشت گردی کو روکنے کے لیے, پاکستان ہر آپشن کو ایکسپلور کر رہا تھا ڈیفینسو ریلم کے اندر رہتے ہوئے, کہ دہشت گردوں کو روکنا ہے, پاکستان کے اندر ان کو سزائیں دینی ہے, ان کا جو اصل نام ہے یعنی فتنہ الخوارج اس سے ان کو پکارنا ہے, ان کے خلاف آپریشنز کو مزید تیز کرنا ہے. لیکن ایک بہت امپورٹنٹ فیکٹر پاکستان کے جو سیکیورٹی تھاٹ پروسیس ہے اس کے اندر موجود تھا, کہ جب تک افغانستان کے اندر موجود ان کے ہائیڈ آؤٹس کو ٹارگٹ نہیں کیا جاتا تب تک پاکستان میں دہشت گردی ختم نہیں ہوگی. احمد, اور آپ اس نے کے لیے یہاں معذرت کے ساتھ ایک ٹرم جو ہے کوشچن میں ریز کرنا چاہ رہی ہوں. آپ نے ایک ٹرم جو فتنہ الخوارج کے ساتھ فتنہ الہندوستان کا لفظ بھی استعمال کیا ہے. یہاں پہ یہ جاننا بہت ضروری ہے کہ بھارت کا کردار کیا ہے جو افغانستان میں کردار ادا کر کے اور پاکستان کی اسٹیبلٹی کو چیلنج کرنے کی کوشش کر رہا ہے. جی بالکل, وہی میں آپ اسی طرف آ رہا تھا کہ فتنہ الہندوستان سے مراد یہ بلوچستان لبریشن آرمی اور اس کی دہشت گرد تنظیم ہے جو بلوچستان میں دہشت گردی کر رہی ہیں. ویسے تو ٹی ٹی پی جو جیسے فتنہ الخوارج ہے اس کو بھی اجت کمار ڈوبل اپنے منہ سے اوپنلی کہہ چکا ہے کہ ہم ان کو سپورٹ کرتے ہیں اور ہم ان کو پیسے دیتے ہیں اور ہم ہی نے ان کو کریٹ کیا. تو اس ساری سچویشن میں انڈیا کی بھی جو آپ دیکھا آپ نے جس طریقے سے افغانستان کی لیڈرشپ, فارن منسٹر انڈیا گیا ہے اور وہاں پہ بیٹھ کے اس نے پاکستان کے خلاف سٹیٹمنٹس کس طریقے سے دی, اور پھر انڈینز نے کس طریقے سے کہا ہے کہ ہم دوبارہ سے اپنے کونسولیٹس افغانستان میں کھولنا چاہتے ہیں. کونسولیٹس سے مراد یہ ہے کہ وہ دوبارہ سے ٹی ٹی پی کے ٹریننگ کیمپس کھولنا چاہتے ہیں پاکستان افغانستان کے بارڈر کے اوپر, جو ان کے 2007 آنورڈز انہوں نے وہاں پہ بنائے تھے. اور پھر افغان طالبان جب یہ امریکہ یہاں سے گیا تو وہ کونسولیٹ بھی بند ہو گئے, تو انہوں نے کہا وہ ٹریننگ کیمپس بھی دوبارہ کھولنا چاہتے ہیں, جس کو اپریشیٹ بھی کیا افغان گورنمنٹ نے. سو اس ساری سچویشن میں پاکستان نے اپنے جو اسٹریٹجک مائنڈ سیٹ ہے اس میں یہ ڈیسائیڈ کیا کہ ہم اگر افغان طالبان if they keep on supporting TTP یعنی فتنہ الخوارج کو سپورٹ کرتے رہیں گے انڈیا کے کہنے کے اوپر, اور چند پیسے انڈیا سے لے کے پاکستان کی پیٹھ میں چھرا گھونپتے رہیں گے, تو ہم نے کرنا یہ ہے کہ افغان طالبان کے لیے ہم نے یہ اینٹی پاکستان پالیسی ٹو کرنے کی کاسٹ کو بڑھا دینا. اور اس کو بڑھانے کا طریقہ یہ ہے کہ ہم نے ان کے اوپر کنونشنل سٹرائکس کی, ہم نے ٹی ٹی پی کے ہائیڈ آؤٹس کو ٹارگٹ کیا پورے اکراس افغانستان, اور ہم نے یہ کلیئر ریزالو شو کیا دیٹ سنگل اٹیک آن پاکستان جو آپ کریں گے آپ اس کے جواب میں ہم کابل کے اندر ٹی ٹی پی کے ہائیڈ آؤٹس کو ختم کریں گے اور ہم ان کو ٹارگٹ کریں گے. اور پوری دنیا میں آپ نے دیکھا ڈپلومیٹیکلی پاکستان نے جس خوبصورتی کے ساتھ اپنا مقدمہ لڑا, تو ایکچولی اب افغان طالبان آر فیلنگ دا ہیٹ. اب ہوگا آگے یہ کہ پاکستان اگر یہ پریشر مینٹین کر کے رکھے, پاکستان ان کو ہارڈ پاور کے تھرو جواب دیتا رہے, ایگریسو جواب دیتا رہے, تو افغان طالبان کے لیے بہت مشکل ہو جائے گا زیادہ دیر تک پاکستان کے خلاف دہشت گردوں کو سپورٹ کرنا, یا اپنا دین ایمان اور سب کچھ بیچ کر بھارتیوں کے پاس جا کے پاکستان کے خلاف
स्टेटमेंट्स देना या पाकिस्तान के खिलाफ साजिशें करना। ठीक है, आखिरी सवाल आपसे ये जानना चाहूँगी, भारत ने पहले पहलगाम में एक फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन किया और उसको मद्देनज़र रखते हुए उसको एक ग्राउंड बनाते हुए पाकिस्तान पे फिर जंग मुसल्लत की। पाकिस्तान ने हमेशा अमन का पैगाम दिया, लेकिन फिर भी पाकिस्तान ने अपने आप को डिफेंड करने के लिए ये जंग लड़ी है और उसमें कामयाबी हासिल की है 7-0, और जिसको ट्रंप ने भी पूरी दुनिया के सामने डिक्लेयर किया है। उसके बाद एक और प्रॉक्सी भारत लड़ता है पाकिस्तान के खिलाफ अफगानिस्तान को इस्तेमाल करते हुए। इस तमाम सूरत हाल में हिकमत अमली पाकिस्तान की मुस्तकबिल के लिए क्या होनी चाहिए? देखें, पाकिस्तान ने जो इस वक्त अपनी जो स्ट्रेटेजिक ओरिएंटेशन शो की है फॉर द पास्ट 6 मंथ्स, वो काफ़ी क्लियर है। पूरी दुनिया में इस वक्त हार्ड पावर का दौर है। वो ये दौर है कि जब तक आपके पास ताकत नहीं होगी, आपका कोई ह्यूमन राइट नहीं है, आपको कोई इंसानियत के जो प्रिंसिपल्स है उसके मुताबिक ट्रीट नहीं किया जाएगा। और पाकिस्तान ने अपनी ताकत को बहुत अच्छे तरीके से पूरी दुनिया के सामने डिस्प्ले किया। ना सिर्फ पाकिस्तान ने अपनी ताकत को, बल्कि चाइनीज वेपन सिस्टम्स को भी पूरी दुनिया के सामने बहुत अच्छे तरीके से डिस्प्ले किया। और पाकिस्तान ने ये शो किया कि हम वो कैपेबिलिटी और कैपेसिटी रखते हैं कि अपने इंटरेस्ट को प्रोटेक्ट करने के लिए हर हद तक जाने के लिए तैयार हैं। हम एक रीजनेबल रिस्पॉन्सिबल कंट्री हैं, वी आर द वॉइस ऑफ पीस। हम अमन की बात करना चाहते हैं, हम स्टेबिलिटी की बात करना चाहते हैं, हम इकोनॉमिक प्रोग्रेशन की बात करना चाहते हैं, हम सिविलाइजेशनल अलायंसेस की बात करना चाहते हैं, हम ट्रेड डील्स की बात करना चाहते हैं। बट अगर हमारी सॉवरेनिटी को, हमारे इंटरेस्ट को टारगेट किया गया तो हम हर हद तक जाने के लिए तैयार हैं। हमने 6 और 10 मई को भी करके दिखाया, और ये हमने अफगानिस्तान के खिलाफ जो इस दफा जंग हुई है उसमें भी वाज़े तौर पे करके दिखाया। तो पाकिस्तान को जो आपका सवाल है कि आगे स्ट्रेटेजी क्या टो करनी, हमारी जो सिंपल स्ट्रेटेजी हमेशा से पिछले 70 साल से रही है कि हम कभी किसी के ऊपर हमने हमला नहीं किया, किसी के ऊपर हमने एग्रेशन नहीं किया, हमारा कोई एक्सपेंशनिस्ट डिजाइन नहीं है। लेकिन जो हम पे हमला करेगा उसको हम फिर नहीं छोड़ेंगे। दैट इज द ओनली पॉलिसी दैट पाकिस्तान नीड्स टू टो। दिस इज द ऑफेंसिव पॉलिसी जो पाकिस्तान को करनी है कि आप अगर हम पे हमला करेंगे तो हमारा जो जवाब होगा वो प्लस होगा, यानी वो नॉच अबव होगा। जितना आप हमला करेंगे उससे कई गुना ज्यादा हमारा आपके खिलाफ जवाब होगा। वही हमने 6 और 10 मई को करके दिखाया, वही हमने अफगानिस्तान के लिए करके दिखाया। और हमें पूरी दुनिया में ये डेटरेंस क्रिएट करनी है कि जब आप पाकिस्तान के इंटरेस्ट को टारगेट करेंगे या पाकिस्तान की सॉवरेनिटी को टारगेट करेंगे तो ये करने की जो कॉस्ट आपको देनी पड़ेगी वो बहुत ज्यादा होगी। जो प्राइस टैग इसके साथ अटैच कर दी है वो बहुत ज्यादा है। और पाकिस्तान को इसी पॉलिसी को टो करना है, चाहे वो अफगानिस्तान हो चाहे वो भारत हो। और ये ही राइट पॉलिसी है। इसी पॉलिसी ने देखा आपने कि पाकिस्तान को किस अच्छे तरीके से पे ऑफ किया। आज पाकिस्तान की फॉरेन पॉलिसी, आज जब हम बात कर रहे हैं तो एक बहुत मशहूर वेस्टर्न जर्नल के अंदर ये आर्टिकल छपा है कि पाकिस्तान के 2025 के फॉरेन पॉलिसी मिरेकल्स क्या हैं। सो पाकिस्तान की यही पॉलिसी ने हमें, जैसा मैंने कहा, कि अच्छे तरीके से पे ऑफ कर रही है और हमें आगे भी इसी पॉलिसी को लेके चलना है। ठीक है अहमद, आपने पाकिस्तान की मुस्तकबिल में पॉलिसी क्या होनी चाहिए उसके हवाले से अपना तज्जिया जो है हमारे प्रोग्राम दूसरा रुख में शामिल किया है। आपका हम बहुत शुक्रिया अदा करते हैं। नाज़रीन, क्या वाकई भारत अमेरिका पीछे धकेल के अपना जो दोस्त मुल्क है वो चीन को बनाना चाह रहा है? अगर ऐसा है, अगर ऐसी हकीकत है तो चीन अपना दफाई निज़ाम क्यों मजबूत कर रहा है? और भारत अफगानिस्तान में क्या कर रहा है पाकिस्तान के खिलाफ? ये तमाम कॉन्स्पेरेसीज, इसके ऊपर से पर्दा उठाने के लिए आज हमने अपने प्रोग्राम दूसरा रुख में कोशिश की है। अगले प्रोग्राम तक के लिए हमें इजाज़त दीजिए। अपना ख्याल रखिए। अल्लाह हाफ़िज़। पाकिस्तान पाइंदाबाद।